अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप थंबनेल पढ़ चुके होंगे कि कोई भी बदमज़हब वहाबी देवबंदी अहले सुन्नत व जमात सुन्नी हनफी बरेलवी का एक अमल शरीयत के ख़िलाफ़ साबित कर दे 10 लाख इनाम ले जाए। और नीचे लिखा हुआ हवाई बातें नहीं हैं, नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। तो नंबर स्क्रीन पर है और ये मैं हवाई बातें नहीं करता हूँ। ये जितने भी लोग हैं, चाहे वहाबी हो, देवबंदी हो या अहले सुन्नत व जमात को, हमेशा बिदात शिर्क हमेशा मुशरिक और बिदाती कहते रहते हैं। आइए दिखाता हूँ, मैं एक दो वीडियो दिखाऊंगा, उसके बाद में मैं कुछ बातें बताऊंगा। आखिर तक बने रहिए और इसमें ज़रूर आपको खुशी हासिल होगी। ठीक है, पहले इनका वीडियो देख लीजिए कि ये बिदात की तारीफ़ क्या करते हैं। ये तारिक मसूद साहब हैं। बिदात किसे कहते हैं, बिदात की जामे तारीफ़ करें अली हैदर बाजवा से। देखिए, बिदात की जामे तारीफ़ ये है कि ऐसा काम जो हमारे दीन में साबित नहीं है और उसकी नबी के दौर में कोई ज़रूरत भी नहीं थी, उस काम को दीन समझ के करना। जैसा कि आपने इनका वीडियो देख लिया, इनसे किसी ने सवाल किया कि बिदात की जामे तारीफ़ कर दीजिए, तो इन्होंने बिदात की जो जामे तारीफ़ करते हुए ये बताया कि जो दीन से साबित ना हो और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ज़रूरत ना पड़ी हो और लोग उसको दीन समझ कर करते हो, वो बिदात है। मेरा सबसे पहला सवाल है पूरी देवबंदियत से कि आज के 1450 साल के अंदर ये तारीफ़ किस किताब में किस मुहद्दिस ने लिखा है? कहीं है ही नहीं है। ये तारीफ़ ही नहीं है। बिदात किया और आवाम को गुमराह करने के लिए अपनी मर्ज़ी से नई नई बातें ये लोग पैदा करते हैं। किसी भी तरह से ये लोग बच जाएं और इनके जो मुखालिफ है वो बिदाती साबित हो जाएं, बस इसको नज़र में रख कर ये लोग सारा उसूल गढ़ते हैं। समझ रहे हैं कि इनके अकाबिर बच जाएं कुफ्र से, जो इन पर कुफ्र के फतवे लगे हैं वो बच जाएं, इनके अकाबिर, और ये बच जाएं। उसके बाद में इनके जो अपोजिट हैं, इनके मुखालिफिन हैं, वो बिदाती और मुशरिक किसी भी तरह से साबित हो जाएं, बस। यानी कुरान और हदीस को नज़र में रख कर नहीं उसूल ये लोग गढ़ रहे हैं। ये लोग अपने आप को बचाने और अपने मुखालिफिन को बिदाती मुशरिक साबित करने के लिए इसको नज़र में रख कर ये लोग जो है उसूल गढ़ते हैं। समझ रहे हैं? आगे ये जनाब बयान करते हुए बताते हैं, मैं पूरा वीडियो तो नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि सब वीडियो ही लगाऊंगा तो वजाहत नहीं कर पाऊंगा सही तरह से। आगे ये बयान करते हुए जाते हैं और कहते हैं कि जब इनसे कहा जाता है कि अज़ान से पहले जो तुम सलाम पढ़ते हो ये बिदात है, तो हमसे ये लोग कहते हैं कि तो फिर मदरसा भी बनाना बिदात है और मस्जिदों पर मीनार बनाना और जहाज़ से सफ़र करना, ये सब जो है बिदात है, हज के लिए जाना बिदात है। इस तरह के सवाल करते हैं। अरे जनाब, ये सब इल्ज़ामी जवाब है, समझ गए? तुम्हारे इल्ज़ामी जो तुम इल्ज़ाम लगाते हो उसको इल्ज़ामी जवाब देते हैं। बाकी किताब व सुन्नत से हमारे पास जवाब इसके मौजूद हैं, वो अभी मैं आगे देता हूँ। लेकिन सबसे पहली बात है, आपको तो ये उसूल मालूम होनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो कुरान में फ़रमाया, सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 56 में, इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाह और उसके फ़रिश्ते यकीनन नबी पर दरूद भेजते हैं, ऐ ईमान वालो तुम भी उन पर दरूद व सलाम भेजो जैसा सलाम भेजने का हक़ है। ठीक है? तो अल्लाह ताला ने जो दरूद भेजने का हुक्म दिया है, क्या ये मुतलक है या नहीं है? ये तो मुतलक है। और अगर इसको मुक़य्यद कहीं पर अगर किसी ने कहा हो तो वो ज़रा आप दिखा दें, किसी आयत से साबित कर दें कि इसको मुक़य्यद किया गया है कि अज़ान से पहले दरूद नहीं पढ़ सकते हैं। ये तो मुतलक है, और मुतलक को मुक़य्यद करना खुद ही बिदात है। आपने ये उसूल नहीं पढ़ा, अल मुतलको यजरी अला इतलाक ही, कि मुतलक जो है अपने इतलाक पर जारी रहता है, कायम रहता है ना। तो आप जो है मुतलक को मुक़य्यद कर रहे हैं, यानी यहाँ पर दरूद नहीं पढ़ना है, वहाँ पर दरूद नहीं पढ़ना, आप इस पर क़ैद लगा रहे हैं। तो क़ैद के लिए शरीयत से आपको दलील देनी पड़ेगी कि दरूद नहीं पढ़ सकते हैं अज़ान से पहले। हम इसके कायल हैं कि दरूद अगर कोई सलाम से पहले पढ़ता है तो नमाज अज़ान से पहले अगर कोई दरूद शरीफ पढ़ता है तो 1 आध मिनट रुक जाया करे, फिर उसके बाद में पढ़े, ये ज़्यादा बेहतर है। लेकिन आप ये कह रहे हैं कि सलाम से पहले दरूद नहीं पढ़ सकते हैं, यानी मुतलक को आप मुक़य्यद कर रहे हैं कि यहाँ नहीं पढ़ना है, वहाँ नहीं पढ़ना है, या अभी शब बारात के ताल्लुक़ से हमने वीडियो डाला, इस तरह आप नहीं कर सकते, इस तरह से नहीं कर सकते हैं। आप तमाम चीज़ों को जो है
مقید کر رہے ہیں تو آپ کے پاس کوئی دلیل ہے مقید ہونے کی کہ یہ چیز یہاں پر نہیں کر سکتے ہیں؟ صرف آپ بس زبانی دعوے بس کرتے رہتے ہیں، کتابوں سے کوئی حوالہ دیے؟ آپ کے ویڈیو میں آدھا گھنٹے میں دیکھتا ہوں آپ کا ویڈیو، 1 گھنٹے کی جو ویڈیو ہے اس میں کہیں پر آپ کتابوں کی روشنی میں بات ہی نہیں کرتے ہیں۔ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے کہیں پر کہیں کا چسپاتے ہیں، کہیں پر کہیں سے چسپا دیتے ہیں۔ تو یہ جہالت آپ جو بکتے ہیں اس کا بنا سر پیر کے، یہ کوئی آپ کو روک تھام لگانے والا ہے؟ میں بتا رہا ہوں کہ میں نے جو چیلنج کیا ہوا ہے، اسکرین پر نمبر موجود ہے، میں پوری دیوبندیت کو میں کر رہا ہوں۔ آپ تو اتنی دور ہیں نا، تو یہاں پر تو میں کیسا بھی کر کے آپ کا نمبر کھوج لیتا اور آپ کی بینڈ بجا کے یہاں پر میں ڈال دیا ہوتا، سمجھ گئے؟ تو آپ جتنی بھی چیزیں اپنے کی تقریر میں بتاتے ہیں، تمام چیزیں جو مطلق ہے اس کو مقید کر رہے ہیں، اور بنا دلیل شرعی کے مطلق کو مقید کرنا یہ کہاں تک جائز ہے جناب؟ آپ کے پاس کوئی دلیل ہے اس پر؟ کچھ نہیں ہے، اور نہ ہی دلیل دے پائیں گے آپ۔ آگے آپ بتاتے ہوئے اپنے ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ جو ہے جماعت کے ساتھ میں تراویح پڑھائی، اور اس کے بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جماعت سے تراویح بعد میں پڑھائی، اور اس کو جو ہے آپ نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ وہ سنت مٹ چکی تھی، یعنی صحابہ کرام جو تھے وہ اس سنت کو جو ہے مردہ کر دیے تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندہ کیا۔ باقاعدہ آپ نے جو ہے اپنے آڈیو ویڈیو میں کہا بھی ہے، اور اس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے کہ نعمت البدع حاضی، کی اچھی بدعت ہم نے ایجاد کی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے، لیکن آپ کے نزدیک جو ہے وہ تو ہر بدعت چاہے وہ ہر بدعت میں، یعنی ہر بدعت گمراہی ہے۔ آپ لوگ پڑھتے ہیں نا کلو بدعت دلالہ و کلو دلالت فی النار، ہیں؟ تو جب ہر بدعت گمراہی، تو اس ہر بدعت میں نعمت البدع حاضی ہے یا نہیں ہے؟ اس سے باہر اس کو ثابت کر کے دکھائیں آپ کہ یہ باہر ہے اس سے۔ بدعت تو کہہ دیا گیا بھائی، اور آپ کے نزدیک ہے کہ ہر بدعت، تو ہر بدعت وہ نعمت البدع، ہر بدعت یہ بھی تو آ گیا اس میں، تو آپ وہاں پر کیسے یہ کر رہے ہیں، ڈانڈی مار رہے ہیں؟ سمجھ رہے ہیں؟ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف جماعت کے ساتھ میں جو تراویح پڑھائی ہے، صرف وہی کام نہیں کیا، بہت ساری چیزوں کو انہوں نے ایجاد کیا ہے۔ خود تحیات میں جو ہم لوگ تحیات پڑھتے ہیں نماز میں، اس میں وبرکاتہ کا لفظ بھی اضافہ کیا ہوا ہے۔ جیسے سنن ابی داؤد شریف کی حدیث نمبر 971 ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما رسول صلی اللہ تعالی وسلم سے تشہد کے یہ کلمات بیان کرتے ہیں: التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام طرح کی عظمتیں اللہ کے لیے ہیں، عبادت کا مستحق بھی وہی ہے، پاکیزہ کلمات، اذکار اور دعائیں اللہ کے لیے سلامتی ہو آپ پر اے اللہ کے نبی، اور اس کی رحمتیں اور برکتیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ وہ برکاتہ کا لفظ میری طرف سے اضافہ ہے۔ آگے سنیے: السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ سلامتی ہو ہم پر اور اللہ کے صالح بندوں پر۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی ساجی و شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ وحدہ لا شریک لہ، یہ لفظ میری طرف سے اضافہ ہے۔ اب یہ بتائیے اس کو آپ کون سی بدعت کہیں گے؟ وہاں پر تو آپ نے تراویح پر تو ڈانڈی مار دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تراویح پڑھائی تھی، اس کے بعد میں صحابہ کرام نے ایجاد کیا اور اس کو نعمت البدع کہا۔ تو اس چیز کو آپ ثابت کیجئے کہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پہلے پڑھا تھا وبرکاتہ، اور وحدہ لا شریک لہ یہ جو ہے لفظ، یہ دونوں جملہ جو بڑھا ہوا ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھتے تھے کیا؟ تو یہ بھی تو نیا ایجاد کیا ہوا ہے۔ مسلم شریف میں
2811 نمبر کی حدیث شریف ہے، یحییٰ بن یحییٰ تمیمی نے کہا کہ میں نے مالک کے سامنے اس حدیث کی قرات کی، انہوں نے نافع سے اور انہوں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تلبیہ یہ ہوا کرتا تھا، کیا؟ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسا تلبیہ پڑھا کرتے تھے۔ اب آئیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا پڑھتے تھے، میں اس کا ترجمہ بتا دیتا ہوں کہ میں بار بار حاضر ہوں اے اللہ، میں تیرے حضور حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، یقیناً تمام تعریفیں اور ساری نعمتیں تیری ہی ہیں اور ساری بادشاہت بھی تیری ہے، کسی بھی چیز میں تیرا کوئی شریک نہیں۔ اور نافع نے کہا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس مذکورہ تلبیہ میں یہ اضافہ فرماتے تھے، کیا فرماتے تھے؟ لبیک لبیک وسعدیک والخیر بیدک لبیک والرغباء الیک والعمل۔ یہ جو ہے اضافہ کر دیا کرتے تھے۔ اب اس کا ترجمہ کیا بنتا ہے کہ میں تیرے سامنے حاضر ہوں تیری اطاعت کی ایک کے بعد دوسری سعادت حاصل کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوں، اور ہر قسم کی خیر تیرے دونوں ہاتھوں میں ہے اے اللہ، میں تیرے حضور حاضر ہوں۔ سمجھ رہے ہیں؟ ہر دم تجھی سے مانگنے کی رغبت ہے اور تمام عمل۔ سمجھ گئے؟ یہ جو حدیث شریف ہے اس میں اضافہ ہے یا نہیں ہے؟ تو اب یہ بھی بتا دیجئے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے پڑھتے تھے، اس کے بعد میں بھی انہوں نے یہ بدعت ایجاد کی؟ یعنی آپ جو بتانا چاہ رہے ہیں اپنے اس میں کہ تراویح جو ہے وہ 3 بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی اور اس کے بعد میں چھوڑ دی اور وہ سنت مٹ گئی تھی، بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو زندہ کیا، معاذ اللہ رب العالمین۔ یہ جہالت سر چڑھ کر بولتا ہے۔ دیوبندیوں میں ایسی جاہلیت گھسی ہوئی ہے کہ ان کے دماغ میں کچھ بھی نہیں، صرف بھوسا بھرا ہوا ہے، اور یہ لوگ بالکل یہ بات جانتے ہیں کہ اہل سنت و جماعت کے سامنے اگر بیٹھ جائیں گے تو پورا پول کھل جائے گا۔ یہ عوام کو جتنا گمراہ کر پاتے ہیں کرتے ہیں۔ اب اسی ویڈیو میں کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ پر ہم لوگ اذان ختم کر دیتے ہیں، محمد رسول اللہ پر بھی ختم کر دیں۔ ارے بھائی اس میں ثواب ہے کہتا ہے، پھر کبھی کہتا ہے کہ 2 رکعت فرض ہے، 3 رکعت پڑھ لیں، اس میں اور زیادہ قرآن کی تلاوت ہو جائے گی اور بار سجدے میں جھکیں گے۔ تو یاد رہے یہ جاہل صاحب کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ بدعت کی تعریف جو اس نے کی ہے مولوی صاحب نے، وہ ایسی بدعت کی تعریف ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ جو سنت کو بدل دے، فرائض کو بدل دے، ایسا ایجاد نہیں کر سکتے۔ تو لا الہ الا اللہ پر جو ہے سلام اگر ختم ہوتا ہے تو پھر محمد رسول اللہ اس لیے نہیں کہتے ہیں کیونکہ سنت میں اضافہ ہو جائے گا، وہ رد و بدل ہو جائے گا۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو اسی طرح سے نماز میں اگر 3 رکعت جہاں پر 2 فرض ہے 3 پڑھیں گے تو فرضیت میں جو ہے بدلاؤ آ جائے گا۔ اور بدعت کی جو تعریف محدث نے یہ کی ہے کہ جو سنت کے مخالف ہو، یعنی سنت کو بدل دے، شریعت نے اس کو منع کیا ہو۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ ایسا نہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا یا صحابہ نے نہیں کیا اس کو کرو گے تو بدعت ہے۔ یہ تعریف کہیں پر نہیں لکھا ہوا ہے کہ جو وہابی اور دیوبندی بتاتے ہیں، یہ کہیں پر تعریف موجود نہیں ہے۔ جیسے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح صحیح مسلم میں بھی، اور کیا نام سے امام ذہبی نے سیر اعلام النبلاء میں بھی لکھا ہوا ہے کہ بدعت کی جو ہے وہ 2 قسمیں، 2 طرح کی بدعت ہے، ایک اچھی ہے ایک بری ہے۔ المحدثات من الامور دربان، نیا کام نئی باتیں، اس کی 2 قسمیں ہیں۔ سمجھ رہے ہیں؟ اور وہ جو بری قسمیں ہیں اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ احدہما ما احدث مما یخالف کتابا او سنتا او اثرا او اجماعا، اگر وہ نیا کام قرآن کے، سنت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یا اثر صحابہ کے یا اجماع کے خلاف ہے تو وہ گمراہی ہے۔ سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ یعنی قرآن کے خلاف ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہو، یعنی منع موجود ہو ادھر سے، تبھی تو خلاف کہیں گے، مخالف ہو یعنی اس میں کچھ اور بتایا گیا ہو، یہاں سے کچھ اور کیا جا رہا ہو، یا
सहाबे कराम के दौर में भी सहाबे कराम ने मना किया हो या इजमा ने मना कर दिया हो तो ये गुमराही है, नहीं तो गुमराही नहीं है। बहुत सारी किस्में हैं कि जो मुबाह है, समझ गए, हसन है, ख़ूबसूरत है, बढ़िया है, करना चाहिए। तो ऐसी तारीफ़ें बहुत सारे मुहद्दिसीन ने, मैं बता रहा हूँ, मैं किताबों के हवाले से बहुत सारा मैं बताऊँगा, लेकिन पहले ये चैलेंज जो है मेरा वो एक्सेप्ट करें, आएँ और बिदात की तारीफ़ करें। और अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी का सिर्फ़ एक अमल है, ये लोग सारा तमाम अमल कहते हैं कि बिदात है, शिरक है, बिदात है, शिरक है, कहते रहते हैं, सिर्फ़ एक अमल तो साबित करना है। और हमारा जो है ऑडियो सारे आपके जितने भी चैनल हैं यूट्यूब पर सब पर डाल दीजिएगा। मैं सोशल मीडिया छोड़ दूंगा अगर आपने मुझे शिकस्त दे दिया तो, किताबों के हवाले से मगर, ठीक है ना, हवाई बातें नहीं। तो इनाम भी आपको दिया जाएगा और मैं सोशल मीडिया से भी मैं गायब भी हो जाऊंगा। बस एक अमल जो है अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी का साबित कर दें कि जो शरीयत के ख़िलाफ़ हो। मैं बता रहा हूँ जिस उसूल से आप हमें बिदाती साबित करेंगे तो सबसे पहले तो मैं आपको उसी उसूल से आपको बिदाती साबित करूँगा, पहली बात ये है। दूसरी बात, जो किताब व सुन्नत से मैं आपको बिदाती साबित करूँगा अलग से, ये प्लस में है, समझ रहे हो ना, अलग से तो मैं साबित ही करूँगा, बल्कि जो उसूल आप लेकर आओगे उस उसूल से तो आपको बिदाती साबित करने में 2 मिनट भी नहीं लगेगा। तो कोशिश करें, और नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो माशाअल्लाह सुभानअल्लाह ज़रूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी किया करें ताकि लोगों का ईमान बच सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।